فیصل آباد میں تھانہ غلام محمد آباد کی حدود میں مبینہ پولیس مقابلہ، ڈاکوؤں کی فائرنگ سے کانسٹیبل عابد شدید زخمی، جسے الائیڈ اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ انہوں نے اس کا پیچھا کیا اور ان کو روکنے کی کوشش کی ہے، تو ان میں سے ایک بندے نے اس میں سے فائر کیا ہے، جو ہمارے ایک کانسٹیبل کے فائر لگے ہیں، ایک چہرے پر لگا ہے، ایک پیٹ میں لگا ہے۔ جرائم کی بڑھتی وارداتوں سے عام شہری بھی خوف زدہ۔ پولیس تو بے بس ہوئی ہے، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، ڈکیٹیاں جرائم بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں، اس وجہ سے ان کے اوپر پریشر بھی زیادہ ہے۔ پولیس پارٹی کی جانب سے شہر میں مختلف جگہ پر ناکے لگا کر ملزمان کی تلاش شروع کر دی گئی ہے۔ یوسف چیما، سما، فیصل آباد۔